أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا أبي القاسم وآله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي صلوات بجنة محمد ارشاد اقدس جناب رب العزت ہے کہ دین کے معاملے میں کوئی جبر نہیں ہے، کوئی زبردستی اور ذاتی نہیں ہے، ہدایت کے راستے کو گمراہی کے راستے سے الگ کر کے اور واضح اور نمایاں کر کے بتایا جا چکا ہے۔ عزیزان گرامی، میں نے کل آپ کی خدمت میں یہ عرض کیا کہ ہدایت و ضلالت کی کشمکش، اچھائی اور برائی کی لڑائی، نیکی اور بدی کی جنگ اسی وقت سے شروع ہوئی جس وقت حضرت آدم بنے۔ شیطان نے سجدہ کرنے سے انکار کیا اور لڑائی کا آغاز کر دیا۔ اللہ کی پالیسی میں چونکہ زبردستی نہیں تھی، اس لیے شیطان کو مہلت دے دی گئی۔ اس نے مہلت مانگی اور مہلت مل گئی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ الہی پالیسی یہ ہے کہ ظالم کو مہلت دی جاتی ہے اور فوری طور پر سزا نہیں دی جاتی۔ حضرت آدم کے زمانے تک ایک ہی خاندان تھا، لیکن جیسے جیسے دنیا آگے بڑھتی گئی، نسل انسانی بڑھتی گئی، آدمیوں میں اضافہ ہوتا گیا، تو اللہ نے حضرت آدم کے بعد کافی عرصے بعد حضرت آدم کے ایک بہت بڑے پیغمبر کو بھیجا جو اولو العزم تھے، صاحب شریعت تھے، اور وہ تھے جناب نوح۔ میں ایک بات کلیئر کرتا چلوں، حالانکہ میرے موضوع سے تھوڑا سا الگ ہٹ کے ہے، مگر پھر بھی میں چاہتا ہوں کہ یہ چیز واضح کر دوں آپ کے سامنے کہ کبھی کبھی ہمارے بچے اور نوجوان یہ سوال کرتے ہیں کہ جب اللہ ایک ہے اور دین ایک ہے تو شریعتیں بدلی کیوں؟ نوح کی شریعت کچھ اور تھی، ابراہیم کی شریعت کچھ اور تھی، حضرت موسیٰ حضرت عیسیٰ کی شریعتیں کچھ اور تھیں، اور آج شریعت کچھ اور ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ دین اور شریعت کا فرق سمجھ لیجئے آپ کیا ہے۔ دین اسے کہتے ہیں جو اصول دین کے نام سے آپ کو یاد کرایا جائے، اور شریعت اسے کہتے ہیں جو فروع دین کے نام سے یاد کرائی جائے۔ پہلے ذہن میں یہ بات رکھیے گا، دو باتیں الگ الگ ہیں۔ عام طور سے لوگ سمجھتے ہیں جو دین ہے وہی شریعت ہے، جو شریعت ہے وہی دین ہے، ان میں فرق کیا پڑتا ہے؟ ایک ہی بات نہیں ہے۔ دین وہ ہے جو اصول دین کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، شریعت وہ ہے جو فروع دین کے نام سے یاد کی جاتی ہے۔ دین میں کیا ہے؟ اول توحید، دوسرے عدل، تیسرے نبوت، چوتھے امامت، پانچویں قیامت۔ یہ دین ہے، یہ کبھی نہیں بدلا ہے، حضرت آدم سے لے کے آج تک اور آج سے لے کے قیامت تک یہ ایک ہی رہے گا۔ ہر نبی اسی کا مبلغ بن کے آیا، ہر رہبر یہی لے کے آیا، ہر رہنما یہی لے کے آیا، یہ بدلنے والا نہیں ہے۔
اور شریعت ہے وہ جس کو ہم فروع دین کے نام سے یاد کرتے ہیں، اول نماز، دوسرے روزہ، تیسرے حج، چوتھے زکوٰۃ، پانچویں خمس، چھٹے جہاد، یہ شریعت ہے. اب دین و شریعت میں فرق کیا ہے یہ بھی بچوں کے ذہن میں ذہن نشین ہونا چاہیے کہ دین و شریعت میں فرق کیا ہے. دین کی اور شریعت کی پہچان یہ ہے کہ جو ادھر سے ادھر آئے وہ دین ہے، جو ادھر سے ادھر جائے وہ شریعت ہے. یہ ایسی پہچان بتا دوں کہ زندگی میں کبھی بچہ بھولے ہی نہ. اب آپ دیکھ لیجئے، اب انالیسس کر لیجئے. اول توحید، اللہ ایک ہے، یہ اس مجمع نے طے کیا ہے کہ اللہ ایک ہونا چاہیے یا وہ ہے جو ہمیں ماننا ہے؟ اللہ کے ایک ہونے میں آپ کا کوئی رول نہیں ہے، آپ کا ایک ریزہ بھر حصہ نہیں ہے اللہ کے ایک ہونے میں. آپ کو یہ بات ماننا ہے کہ اللہ ایک ہے. دوسرے یہ کہ وہ عادل ہے، انصاف کرتا ہے. تو یہ آپ کی تجویز ہے، آپ کا سجیشن ہے کہ وہ عادل ہونا چاہیے؟ نہ، وہ عادل ہے، عقیدہ ادھر سے آ رہا ہے، آپ کو اپنے دل میں جگہ دینا ہے. تیسرے، نبوت، اس نے انسانوں کی رہبری اور ہدایت کے واسطے 124,000 پیغمبر بھیجے، یہ آپ کے مشورے سے بھیجے تھے، آپ سے لسٹیں مانگی گئی تھیں. کبھی پیغمبروں کی لسٹیں بنا کے دو، ہم بھیجنے والے ہیں جس کو تم کہو. کوئی آپ کا رول پیغمبروں کے انتخاب میں نہیں ہے، اللہ نے جس کو مناسب سمجھا اس کو نبوت کا تاج پہنا کے بھیج دیا، آپ کو ماننا ہے خالی. چوتھے، امامت، امامت آپ کے مشورے سے ہوئی، آپ نے رائے دی تھی کہ علی امام بنے، نہ، امام اس نے بنائے، ماننا ہمیں ہے. قیامت، یہ ایک دن آئے گا، ڈوم ڈے، جو اچھائیاں برائیاں سب سامنے آئیں گی، سزا جزا سب ملے گی، یہ آپ کا سجیشن ہے یا اللہ کی مرضی ہے؟ آپ کا اس میں کوئی رول نہیں ہے، یہ اللہ کی مرضی ہے. دیکھیے غور سے سنیے گا، یہ ہوئے اصول دین جو ادھر سے آ رہے ہیں، ہمیں عقل کی شمع جلا کے دل کا دروازہ کھولنا ہے. بس اور کچھ نہیں. اب آئیے فروع دین. اول نماز کون پڑھتا ہے؟ اللہ پڑھتا ہے، ہم جھوم جھوم کے تعریفیں کریں؟ نہ، یہی مجمع پڑھتا ہے، نمازی بیٹھے، نماز ہم پڑھتے ہیں، نماز ادھر سے جاتی ہے. اگر قبول ہو جائے، بس یہ تمنا ہے کہ اگر ہمارا ایک سجدہ بھی اللہ کے یہاں قبول ہو جائے تو ہماری مغفرت کا سامان ہو جائے، نجات کا سامان ہو جائے. دوسرے، روزہ کون رکھتا ہے؟ یہی مجمع، یہی سب لوگ بیٹھے ہیں، یہی لوگ سب رکھتے ہیں روزہ. اگر ایک روزہ بھی قبول ہو جائے تو سبحان اللہ. تیسرے، حج، کون جاتا ہے حج کو؟ اسی مجمع میں جس کو اللہ توفیق دیتا ہے، جس کی اتنی حیثیت ہوتی ہے، وہ حج کو جاتے ہیں لوگ خوش نصیب. اگر ہمارا حج قبول ہو جائے تو سبحان اللہ. چوتھے، زکوٰۃ، گیہوں کون بوتا ہے، جو کون بوتا ہے، جانور کون پالتا ہے، سونا چاندی کس کے پاس ہوتا ہے؟ اب یہی سب، یہی مجمع جو یہاں ہے، یہی سب اپنے کھیتی باڑی، کسانی، جانور پالنا، یہ سب یہی ہم لوگ کرتے ہیں سب. اگر زکوٰۃ میں ہماری کچھ قبول ہو جائے، پانچویں خمس، اگر ایک روپیہ بھی خمس کا قبول ہو جائے، حق امام ہے، حق سادات ہے، حق رسول و آل رسول ہے، جن کا حق کھایا گیا ان کا حق ہے، جن کا حق چھینا گیا ان کا حق ہے، اگر ایک روپیہ بھی ہمارے خمس کا قبول ہو جائے اللہ کے یہاں معصومین کی دربار میں، زہر نصیب.